لوگ کہتے ہیں کہ اماں ابا مر جائیں تو دنیا ویران ہو جاتی ہے، گھر سونا لگتا ہے، پر مجھے لگتا ہے کہ اماں ابا ہمیشہ زندہ رہتے ہیں اور ہمارے ساتھ رہتے ہیں، بھول تو ہم ان کو جاتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ کسی بھائی کی آنکھیں بابا جیسی ہوتی ہیں، کسی بہن کا چہرہ امی جیسا ہوتا ہے، کوئی بابا کی طرح مسکراتا ہے اور کسی بہن کے ہاتھ میں امی کی جیسی لذت ہوتی ہے۔ اماں ابا کب مرتے ہیں؟ وہ کب چھوڑ کے ہمیں جاتے ہیں؟ اماں ابا کی پرچھائیاں تو ان کے بچوں میں پائی جاتی ہیں، وہ دنیا سے بھی جا کر ہمارے ساتھ رہتے ہیں۔ کبھی اماں ابا کی یاد آئے تو سب بہن بھائی مل کر بیٹھ جاؤ، کسی کے چہرے میں ماں مسکراتی نظر آئے گی اور کسی کی باتوں میں ابا کا لہجہ سنائی دے گا، اماں ابا اس کے پاس ہی نظر آئیں گے۔ بھلا جس باغ کو اماں ابا نے اپنے خون جگر سے سینچا ہو وہ کب اجڑ سکتا ہے؟ تباہ تو ہم اس کو کر دیتے ہیں، نفرتوں، حسد، خود غرضی اور مطلب پرستی کے ہاتھوں۔ اماں ابا تو زندہ رہتے ہیں۔ اماں ابا سے پیار کیجیے، بہن بھائیوں سے پیار کیجیے، اور اس پیار کو ہمیشہ قائم و دائم رکھے۔ یقین جانیے، دنیا جنت بن جائے گی۔